अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, जियो न्यूज़ के ऊपर बाकायदा से ऐलान किया गया है कि ये जो बदबूदार सिस्टम है ये बदबू मार रहा है, लिहाजा इस जनाजे को दफनाना पड़ेगा, ये सिस्टम नहीं चल सकता। और ये वही वाला सिस्टम है नाज़रीन जिस सिस्टम के अंदर दो लड़कियां लाहौर में नाज़रीन पुलिस की कस्टडी में मर जाती हैं। 22 साल 20 साल उनकी एज होती है, कोई पता नहीं चला, कोई खुलासा नहीं हुआ कि उन लड़कियों के साथ क्या हुआ है। ये वही सिस्टम है नाज़रीन कि एक तरफ मरियम साहबा झंडा लहरा रही हैं आज़ादी का, ठीक है, दुरुस्त है, ज़बरदस्त है, लेकिन दूसरी तरफ नाज़रीन उसी पंजाब के अंदर रिक्शा उल्टा होने की वजह से नहर में लोग गिर जाते हैं। 3-4 दिनों तक वो लाशें ढूंढते रहे, कोई बंदा नहीं पहुंचा। तो एक बदबूदार सिस्टम नाज़रीन जो कि वाक़तन पाकिस्तान के अंदर कोलैप्स कर चुका है, जिसने मुझे और आपको और हमारी जनरेशन को, नस्लों को एक्सप्लॉइट किया है। अब जियो पर नाज़रीन बाकायदा से बाखबर ज़राए से ऐलान कर दिया गया है कि ये सिस्टम 100% इसे साइडलाइन किया जाएगा, ये नहीं चल रहा और ये इस तरह से आगे नहीं चलेगा। पाकिस्तान में नाज़रीन खबरें दो ही होती है, एक जो बाखबर ज़राए से आती है और दूसरी जो पाकिस्तान में नाज़रीन टाउट खबरें देता है, या जो अवार्ड याफ्ता साफ़ी होता है नाज़रीन वो खबरें देता है। तो अवार्ड तो नाज़रीन मेरे ख्याल में इस वक्त लेना बाएं हाथ का खेल है, लेकिन बहरहाल नाज़रीन चूंकि यही दो खबरें होती हैं और यही इंपॉर्टेंट होती है और इन्हीं के गिर्द पाकिस्तान में तज्जियात और तबसरे घूम रहे होते हैं। आप अंदाजा लगाएं काशिफ अब्बासी साहब का नाज़रीन दहाइयों पर मबनी पाकिस्तान के अंदर जर्नलिज्म साफत के अंदर तजुर्बा, खिदमात, ग्राउंड रिपोर्टिंग की, फील्ड से रिपोर्ट किया, दहाइयों तक नाज़रीन कोई नॉर्मल कोई चंद सालों की गेम नहीं थी। दहाइयों तक नाज़रीन पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर, पाकिस्तान के प्राइम न्यूज़ चैनल के प्राइम टाइम प्रोग्राम में काशिफ अब्बासी साहब नाज़रीन होस्ट करते थे, एंकर करते थे। इट्स बीन लॉन्ग, मेरे ख्याल में 1 साल से ज्यादा हो गया काशिफ अब्बासी नाज़रीन नेड़े तेड़े किसी भी स्क्रीन के कोई तजिया, कोई एनालिसिस, कोई खबर काशिफ अब्बासी नो वे। बल्कि मोहम्मद मालिक साहब ने जो मंसूर अली खान साहब के साथ पॉडकास्ट थी उसके अंदर बाकायदा से ये कहा कि मैंने कई दफा मोहतरम काशिफ अब्बासी साहब को ये पैगाम दिया, बल्कि खुद भी मुलाकातें हुई, मैंने उनसे दरखास्त की यार वापस आ जाए स्क्रीन पर, तेरी जरूरत है, साफत को तेरी जरूरत है, जर्नलिज्म को जरूरत है, आवाज हो, जैसे भी हो भाई, कोई थोड़ी बहुत ही हो, लेकिन कम अज कम इस मुआशरे में नाज़रीन आवाज जरूरी है। तो काशिफ साहब ने कहा कि यार ये चंद चीजें जिन पर मैं कंप्रोमाइज नहीं कर सकता। तो काशिफ अब्बासी इज होल्डिंग द ग्राउंड्स नाज़रीन, वो ग्राउंड्स को होल्ड कर रहे हैं। और अभी तक नाज़रीन अगर टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर काशिफ अब्बासी के लिए स्पेस नहीं है तो फिर खुद ही अंदाजा लगा लें नाज़रीन के साफत या जर्नलिज्म या बोलना ये कहां तक पाकिस्तान के अंदर हो सकता है। तो नाज़रीन जो जियो न्यूज़ के ऊपर बाखबर ज़राए से खबर चली है वो आपके सामने रख देते हैं। और दूसरा, मैं प्रैक्टिकली नाज़रीन और ऑनेस्टली ये समझता हूं कि पाकिस्तान के अंदर ये जो निज़ाम है, ये जो सिस्टम है नाज़रीन, जहां पर आधा आधा पाकिस्तान नाज़रीन चंद खानदानों ने कंट्रोल किया हुआ है और खानदानों ने दबोचा हुआ है। फिर नाज़रीन चंद खानदानों ने 35-40 सालों तक उन आधे पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत की है, लिहाजा नीचे चपड़ासी से लेकर नाज़रीन ऊपर तक के लोग, शख्सियात सब उनकी लगाई हुई हैं। लिहाजा वो जैसे उन्हें दिल करता है पूरे के पूरे सिस्टम को, पूरे निज़ाम को नाज़रीन हाईजैक कर देते हैं, मैनिपुलेट कर देते हैं। अंदाजा लगाएं नाज़रीन, पंजाब पाकिस्तान का 51-52% है। तो एक सूबा अगर कोई भी मैनेज कर ले या एक सूबे का आधा भी नाज़रीन कोई मैनेज कर ले तो वो आधे से ज्यादा पाकिस्तान नाज़रीन जीत जाता है। ये टिकट होता है नाज़रीन असेंबली के अंदर आने का। लिहाजा जब तक ये सारा सिस्टम न्यूट्रलाइज नहीं होगा, एक दफा ये खोला नहीं जाएगा, उधेड़ा नहीं जाएगा, तब तक पाकिस्तान के अंदर डेमोक्रेसी, पॉलिटिकल राइट्स, पॉलिटिकल स्पेस, नए सियासतदान, नई पॉलिटिकल क्लास पाकिस्तान में इमर्ज हो ही नहीं सकती। वही चंद नाज़रीन खास किस्म की शक्लों में या सूरतों में आपको पूरा सिस्टम, निज़ाम, पूरा पाकिस्तान नाज़रीन घूमते हुए नजर आएगा। तो ये खबर रखते फिर नाज़रीन शोएब अख्तर साहब, शोएब अख्तर माय फेवरेट, ऑल टाइम फेवरेट, क्रिकेट हमारे ब्लड के अंदर मौजूद है। अभी ऑस्ट्रेलिया के साथ जो कुछ बांग्लादेश कर रहे हैं, आई एब्सोल्युटली लव्स इट नाज़रीन, एब्सोल्युटली लव्स इट। और जबरदस्त ऑस्ट्रेलिया फंसा हुआ है। लेकिन शोएब अख्तर नाज़रीन इमरान अहमद खान नियादी, पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर के बारे में और पाकिस्तान के एक्स नाज़रीन स्कीपर के बारे में, कैप्टन के बारे में क्या कह रहे हैं वो भी आपको बताते हैं। लेकिन शादाद इकबाल साहब नाज़रीन, जियो न्यूज़ का 8 बजे का प्रोग्राम, वहां पर वो ये कह रहे हैं कि हमारी बाखबर ज़राए से बातचीत हुई है और वो कह रहे हैं कि ये जो बाखबर ज़राए हैं ये सिर्फ बाखबर ज़राए फैसला साजों के करीब नहीं है, बल्कि खुद फैसला साजी का हिस्सा है। यानी ये जब फैसले होते हैं तो वहां पर मौजूद होते हैं। वो कह रहे हैं कि जनाब उनका मौकफ ये है, ये जो फैसला साज शख्सियत है, उन्होंने कहा कि भाईजान बात बड़ी क्लियर है कि हर सूरत में ये जो नई एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बननी है, नई सूबे बनने हैं, ये होकर रहेगा और ये हर सूरत होगा और ये आइन के मुताबिक होगा और ये विल ऑफ द पीपल के मुताबिक होगा। तो ये हर सूरत होगा, यानी ये दीवार के ऊपर लिख दिया गया कि 100% होना ही होना है, यानी सिस्टम नया आएगा। फिर उन्होंने कहा कि मिसाल दी, क्या मिसाल ले लेना, इस तरह से पाकिस्तान चलेगा नहीं। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में 50, खाली पंजाब में ना 50,000 स्कूल्स हैं और जो 50,000 स्कूल्स हैं वो पंजाब के महकमा तालीम के नीचे हैं। अब लाहौर में बैठे हुए बंदे को क्या पता जनूबी पंजाब के वो दूर दराज गांव के अंदर क्या हो रहा है,
جب اسے کھول دیا جائے گا, ایڈمنسٹریٹو یونٹس بڑھا دی جائیں گے, مزید پروونسز ہوں گے, تو ان کو کنٹرول کرنا, ان کی گورننس, ان کی ایڈمنسٹریشن ناظرین مزید آسان ہو جائے گی, مزید سموتھ ہو جائے گی, ایکسس بہت زیادہ ہو جائے گی. لہٰذا انہوں نے سسٹم چلے گا نہیں. اچھا, پھر یہ کہا گیا کہ یہ معاملہ اب عوامی بحث کا حصہ بھی بن چکا ہے اور اس کی عوام کے اندر مقبولیت بھی ہے. لہذا جو بھی سیاسی جماعت, جو بھی پولیٹیکل پارٹی اب اس آئیڈیا کو یا مزید ایڈمنسٹریٹو یونٹس کو یا ان کے پنجوں کے نیچے ناظرین جو پورے کے پورے صوبے ہیں, اگر یہ رکاوٹ بنیں گے تو پھر یہ نقصان اٹھائیں گے اور سخت ترین نقصان اٹھائیں گے. یہ کلیئرلی کہہ دیا گیا ہے کہ بھائی سخت ترین یہ نقصان اٹھائیں گے. اب یہ بھی کہا گیا کہ باخبر ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ 2 رکاوٹیں ہیں. پہلی رکاوٹ یہ ہے کہ جو قوم پرست جذبات ہیں پروونسز کے اندر وہ موجود ہیں, لیکن دوسری رکاوٹیں 2 پولیٹیکل پارٹیز ہیں, پی ایم ایل این اور زرداری صاحب. اچھا ناظرین, ویسے آپ دیکھیں تو یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز نہیں, یہ دونوں خاندان ہیں. ایک پنجاب بیسڈ خاندان ہے, پنجاب بیسڈ ڈائناسٹی ہے, دوسری سندھ بیسڈ ڈائناسٹی ہے. کوئی بھی بندہ, کوئی بھی معاملات ناظرین یہ چند خاندانوں کے بیچ میں سے نکل ہی نہیں سکتے. اور پاکستان میں جو لیڈرشپ آتی ہے وہ لیڈرشپ بائی ڈی این اے ہے. دادا انج کردا سی, ابا انج کردا سی, چاچا انج کردا سی, اسی بھی انج کرنا ہے. یعنی بچہ پیدا ہوتا ہے تو اسے پتہ چل جاتا ہے کہ سہراب برکت جیسے ایک جاہل آدمی کو تو نے ہانکنا ہے, تو نے اسے رول کرنا ہے, میری زبان کاٹ دینی ہے, مجھے ڈرانا ہے, دھمکانا ہے, تھریٹ کرنا ہے, میرے پولیٹیکل رائٹس وائلیٹ کرنے ہیں, میرے ہیومن رائٹس وائلیٹ کرنے ہیں, میری جرنلزم کو کمپرومائز کرنا ہے, میری فریڈم آف اسپیچ کو نہ دیں باقاعدے سے وائلیٹ کروانا ہے, مکمل طور پر فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. تو لیڈرشپ بائی ڈی این اے اب نہیں چل سکتی, یہ اعلان ہوا ہے باقاعدہ سے اور یہ کنوے بھی کر دیا گیا ہے. اچھا, پھر یہ کہا گیا کہ یہ مدعا عوامی نوعیت کا ہے, لہذا عوام میں اسے پذیرائی بھی مل چکی ہے. ساتھ یہ کہا گیا کہ 1 پیج ابھی تک قائم ہے اور 5 سے 10 سالوں تک یا 10 سے 15 سالوں تک نظام کی سسٹم کی کنٹینیوٹی بہت زیادہ ضروری ہے. اب ناظرین دوسری طرف جو سلیم صافی صاحب کا پروگرام ہے وہاں پر شاہ فرمان صاحب آئے, ایکس گورنر کے پی کے پی ٹی آئی سے جن کا تعلق ہے ناظرین. شاہ فرمان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں عمران خان بھی یہی چاہ رہے تھے اور عمران خان صدارتی نظام کے حامی تھے کہ پاکستان کے اندر ایک اسٹرانگ پریزیڈنشل ڈیموکریسی پاکستان کے اندر ہونی چاہیے. اسی دوران ناظرین رانا ثناءاللہ صاحب کی اپیئرنس ہے جیو کے پروگرام, اسی میں جو شہباز اقبال صاحب کا ہے. وہاں پر رانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ مقتدرہ نے ہمیں کوئی پیغام نہیں بھیجا, ہمیں کوئی نہیں, انہوں نے کہا کہ جناب آپ اس کے اوپر سوچیں یا اس کے بارے میں کوئی بات چیت کریں. بھائی جان, پاکستان کی لاہور کی تمام تر یونیورسٹیز کے اندر یہ ڈیبیٹ شروع ہوگی, یہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ یہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. لہذا یہ ایک دوسرے کے پیچھے چھپنے سے یا انگلی کے پیچھے سورج اب نہیں چھپے گا, کیونکہ جب تک ناظرین پنجاب اور سندھ چاہے خیبر پختونخوا بھی ہو چاہے کہیں پر بھی ہو ناظرین, جب تک پولیٹیکل سسٹم کو نہیں کھولا جائے گا, نہیں خاص قسم کی ڈائناسٹی سے باہر نکالا جائے گا, پولیٹکس ایوالو ہی نہیں کر سکتی, سیاست ناظرین کسی بھی طور پر آگے بڑھ نہیں سکتی. تو یہ ناظرین باقاعدہ سے جیو نیوز کے اوپر سوچے کہ ایک طرح کی ڈکلیریشن, ایک طرح کا اعلان ہے کہ یس بہت ہو گیا ہے, بہت ہو گیا انف, اب اس طریقے سے موو کریں گے. لیکن وہ جو کنٹینیوٹی بتائی جا رہی ہے ناظرین 10 سے 15 سالوں کی, وہ کیسے ہوگی, وہ سیاسی استحکام کیسے ہوگا, وہ جو پولیٹیکل ناظرین اسٹیبلٹی ہے اس کے لیے عمران احمد خان نیازی ضروری ہے. عمران خان کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پرائم منسٹر بن جائے خان, لیکن ایک ریکونسیلیشن پاکستان کے اندر, ایک نیگوسیشن پاکستان کے اندر, جہاں پر عمران خان سب سے زیادہ ریلیونٹ ترین بندہ ہے پاکستان کی پولیٹکس میں. پاکستان میں ڈیموکریسی کا فیوچر ہے ناظرین عمران احمد خان نیازی, پولیٹیکل رائٹس کا فیوچر ہے. عمران خان از ناٹ اونلی اباؤٹ کہ وہ جیل میں بند ہے یا اس کی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے یا سیاسی جماعت ہے یا وہ پرائم منسٹر بن جائے گا, وہ ڈیموکریسی کا جمہوریت کا فیوچر ہے. 3 سالوں سے ناظرین ہی از ان جیل فار دا پولیٹیکل رائٹس, یعنی سیاسی رائٹس کے لیے وہ بندہ کھڑا ہے نا, وہ جیل کے اندر موجود ہے اور دیٹس وائی اس کی پذیرائی بھی ہے. لہٰذا یہ جو کنٹینیوٹی ہے اس کے لیے ناظرین ضروری ہے کہ ایک ریکونسیلیشن ہو پورے ملک کے اندر, ایک پولیٹیکل ریکونسیلیشن ہو, پولیٹیکل نیگوسیشنز ہو, جس کے اندر مین سٹیک ہولڈر یا جو مین ریلیونٹ ترین پرسنالٹی ہوگی وہ عمران احمد خان نیازی ہوگی. آئی ہوپ سو ناظرین اس کا کوئی نہ کوئی سولوشن نکلے. اب دوسری جانب ناظرین جیو نیوز کا ایک پروگرام ہے, فنی پروگرام ہے, شغلی پروگرام ہے, ہنسنا مانا ہے, بڑی لچڑ قسم کی حرکت کی کشمیر کے اوپر تابش ہاشمی نے. لہٰذا میں تو وہ تو خیر دور چھوڑیں, تابش صاحب کو دیکھنا ہی آج کل میرے لیے مشکل ہوا پڑا ہے, کیونکہ میں آلریڈی ناظرین شدید ڈپریشن میں ہوں, زخمی ہوں. شعیب اختر صاحب وہاں پر موجود ہیں, راولپنڈی ایکسپریس لائن. آج تک دنیا میں 161.3 اس سے زیادہ 3 یا 4 ناظرین ان کی سپیڈ ہے, اس سے زیادہ تیز بال کوئی کر نہیں سکا. شان ٹیٹ نے کوشش کی, بریٹلی نے کوشش کی, بٹ نو ویئر نیئر ٹو شعیب اختر. کلوز تھے لیکن بٹ شعیب اختر از شعیب اختر. شعیب اختر نے یہ کہا کہ بھائی میری زندگی کی خواہش تھی کہ میں عمران خان کی کیپٹنسی میں کھیلوں, میں دا گریٹ خان کی کیپٹنسی میں, خان کپتان ہوتا اور میں کھیلتا. تو انہوں نے کہا میری زندگی کی خواہش تھی, وہ خواہش پوری نہیں ہو سکی, لیکن بعد میں میری خواہش تھی میں خان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کروں. انہوں نے کہا کہ میں نے خان نے بڑا لاڈ پیار کیا میرے ساتھ. تو ان سے پوچھا گیا کہ آخر کیا وجہ ہے, کیوں آپ خان کی کیپٹنسی کے نیچے کھیلنا چاہ رہے تھے؟ انہوں نے کہا بے لوس تھا, ملک کے لیے جان مارتا تھا, ملک کے لیے جان مارتا تھا, بے لوس کپتان تھا, بے لوس کیپر تھا.
لڑ پڑتا تھا, جھگڑ پڑتا تھا, پرسنل انٹرسٹ نہیں تھا. ملک جیتے, میرا ملک جیتے, میری اسٹیٹ جیتے. یہ ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر ناظرین راولپنڈی ایکسپریس شعیب اختر کہہ رہا. خیال رکھیے گا جی, اللہ حافظ.